बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, शहर में कोरोना के जानलेवा वार जारी हैं। मोहलिक वायरस मजीद 5 जिंदगियां निगल गया। 24 घंटों के दौरान 303 मजीद केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुस्बत केसेस की शरह 5% तक जा पहुंची। उधर कोरोना से बचाव की घर घर वैक्सीन लगाने का तीसरा मरहला नाकाम हो गया। कोरोना की 5वीं लहर ने शहर में खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से मजीद 5 अफराद जान की बाजी हार गए। 303 नए केसेस रिपोर्ट हुए। शहर में कोरोना की मस्बत शरह 5% रिकॉर्ड की गई है। उधर कोरोना से बचाव की घर घर वैक्सीन लगाने तीसरा मरहला नाकाम रहा। 24 अजला में कोरोना वैक्सीनेशन कवरेज के हवाले से कारकर्दगी मायूस कुन रही। 1 फरवरी से शुरू होने वाली मुहिम का 100% हदफ हासिल नहीं हो सका। महकमा सेहत ने CEO हेल्थ को शोकाज जारी करते हुए 2 रोज में जवाब तलब कर लिया है। मौसम तब्दील, डेंगू दोबारा फिर से फैलने लगा। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने माजी की गलतियों से भी सबक नहीं सीखा। डेंगू सर्वेलेंस के लिए भर्तियों की इजाजत नहीं दी। 1.5 माह गुजर गया। लाहौर में सर्वेलेंस के लिए डेंगू वर्कर्स भर्ती नहीं हो सके। महकमा प्राइमरी हेल्थ ने माजी की गलतियों से भी सबक नहीं सीखा। मौसम बदलते ही डेंगू का खतरा पैदा हो गया, लेकिन इसके बावजूद इंसदादे डेंगू इंतजामात मुकम्मल ना हो सके। महकमा प्राइमरी हेल्थ से 2300 से ज्यादा डेंगू वर्कर्स भर्ती करने की इजाजत मांगी गई थी, लेकिन महकमा प्राइमरी हेल्थ की जानिब से भर्ती की इजाजत नहीं दी गई। 1.5 माह गुजरने के बावजूद लाहौर में डेंगू सर्वेलेंस के लिए डेंगू वर्कर्स भर्ती ही नहीं किए जा सके। डेंगू वर्कर्स की भर्ती न होने से मच्छरों की अफजाइश रोकने का अमल तातुल से दोचार हो चुका है। डेंगू सर्वेलेंस न होने से गुज़िश्ता बरस भी शहर भर को डेंगू वबा का सामना करना पड़ा था। इस वक्त भी डेंगू का खतरा सर पर मंडला रहा है। महकमा प्राइमरी हेल्थ ताहाल ख्वाबे गफलत से बेदार न हो सका। डेंगू वर्कर्स के साथ साथ एंटामोलॉजिस्ट, सुपरवाइजर, एनवायरमेंट इंस्पेक्टर्स की खाली सीटों पर भी भर्ती नहीं की गई। मेयो अस्पताल में बेहोशी के माहिर डॉक्टर्स की कमी का मसला संगीन बहरान की सूरत इख्तियार कर चुका है। एशिया की सबसे बड़ी इलाजगाह में सर्जरी के लिए बेहोशी का अमल ज़ेर तरबियत जूनियर डॉक्टर्स के रहम करम पर छोड़ दिया गया है। एनेस्थीसिया के माहिर डॉक्टर्स की भर्ती का अमल भी इल्तिवा का शिकार है। एशिया की सबसे बड़ी इलाजगाह मेयो अस्पताल में बेहोशी के माहिरीन की शदीद कमी संगीन बहरान का रूप धार चुकी है। मेयो अस्पताल में एनेस्थीसिया के सीनियर रजिस्ट्रार की 15, असिस्टेंट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर की मजमूई तौर पर 16 सीटें खाली पड़ी हैं। महकमा स्कूल एजुकेशन की नाकिस हिकमत अमली, रवां साल सरकारी स्कूलों में लाखों तलबा की इनरोलमेंट कम होने का खदशा है। प्राइवेट स्कूलों में तालीमी साल 1 मार्च और सरकारी स्कूलों में 1 अगस्त से शुरू होगा। महकमा स्कूल्स एजुकेशन की नाकिस हिकमत अमली के बायस रवां साल सरकारी स्कूलों में लाखों तलबा की इनरोलमेंट कम होने का खदशा पैदा हो गया। तफसीलात के मुताबिक प्राइवेट स्कूल्स में तालीमी साल 1 मार्च और सरकारी स्कूल्स में 1 अगस्त से शुरू होगा, जबकि सरकारी स्कूल्स में नए बच्चों के दाखिले गर्मी की छुट्टियों के बाद होंगे। प्राइवेट स्कूल्स में दाखिला मुहिम अभी से शुरू कर दी गई है। सरकारी स्कूल्स में दाखिले न मिलने पर वालिदैन ने बच्चों को प्राइवेट स्कूल्स में दाखिल करवाने को तरजीह देना शुरू कर दी है। कोरोना के बायस सरकारी स्कूल्स में नया तालीमी साल 1 अगस्त से शुरू करने का फैसला किया गया है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का कहना है कि नए दाखिल होने वाले तलबा को किताबों की फराहमी यकीनी बनाने के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं। नया तालीमी साल गर्मी की छुट्टियों के बाद ही शुरू किया जाएगा। तालीमी बोर्ड के तहत इम्तिहान देने वाले साइंस मज़ामीन के तलबा का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया। तालीमी बोर्ड के तहत इम्तिहानात में प्रैक्टिकल होगा या नहीं, ताहाल फैसला नहीं किया जा सका। 2022 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट पार्ट 2 का इम्तिहान देने वाले तलबा परेशानी से दोचार हैं। पंजाब टीचर्स यूनियन ने लाहौर बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन को दरख्वास्त लिख दी है। दरख्वास्त में कहा गया है कि रवां साल प्रैक्टिकल्स होना है या नहीं बताया जाए। प्रैक्टिकल्स होना है तो इसका सिलेबस क्या होगा। दरख्वास्त में पंजाब टीचर्स यूनियन ने मजीद कहा है कि जवाब फौरन दिया जाए ताकि बच्चों को अमली इम्तिहान की तैयारी करवाई जा सके। महकमा स्पोर्ट्स का कजाफी स्टेडियम के पास 5 स्टार होटल बनाने का मंसूबा सेक्रेटरी स्पोर्ट्स ने समरी मंजूरी के लिए वजीर आला को भिजवा दी। महकमा स्पोर्ट्स पंजाब ने लाहौर के निश्तर पार्क में कजाफी स्टेडियम के करीब एक 5 स्टार होटल बनाने की समरी अरसाल कर दी है। ये समरी कायम मकाम सेक्रेटरी स्पोर्ट्स फवाद हाशिम रब्बानी ने मंजूरी के लिए वजीर आला पंजाब को अरसाल की है। 5 स्टार होटल बिल्डॉन ट्रांसफर बेस पर बनाया जाएगा। रावलपिंडी में क्रिकेट स्टेडियम के पास भी एक 5 स्टार होटल बनाया जाएगा। महकमा स्पोर्ट्स ने 5 स्टार होटल बनाने के लिए पंजाब हुकूमत से फंड्स मांग लिए हैं। कायम मकाम सेक्रेटरी स्पोर्ट्स फवाद हाशिम रब्बानी का कहना है कि होटल कितनी मंजिल का होगा और कितना खर्चा आएगा, इस बात का फैसला बाद में किया जाएगा। 5 स्टार होटल बनाने का मकसद ट्रैफिक की ब्लॉकिंग रोकना, सिक्योरिटी वजूहात और खिलाड़ियों को स्टेडियम के बिल्कुल करीब रिहायशी सहूलतें फराहम करना है।
شہر کی عدالتوں میں مختلف مقدمات کی سماعت، نواب اکبر بگٹی کی بیوہ کی عبوری ضمانت اور ڈی جی وال سٹی کو ہٹانے کے لیے درخواستیں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ ہائی کورٹ نے نواب اکبر بھگٹی کی بیوہ شہزادی نرگس کی عبوری ضمانت کی درخواست 23 فروری کو سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ جسٹس سردار احمد نعیم شہزادی نرگس کی عبوری درخواست ضمانت پر سماعت کریں گے۔ شہزادی نرگس پر اپنی بہو کی بے باک تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل کرنے کا الزام ہے۔ NICFC کی سرکاری اراضی جعلسازی سے اپنے نام الاٹ کرانے کا معاملہ، احتساب عدالت نے جرم ثابت ہونے پر مجرم عبدالرحمان کو 5 سال قید اور 8,84,57,000 روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالتی فیصلے کے بعد ملزم عبدالرحمان کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج اعجاز احمد بوٹر نے بلال یاسین حملہ کیس کے ملزمان کے وارنٹ گرفتاری منسوخ کرنے کے لیے دائر درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے درخواست پر فریقین کے وکلاء سے مزید دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت 28 فروری تک ملتوی کر دی۔ کامران لاشاری کی ریٹائرمنٹ کے بعد 70 سال کی عمر میں ڈی جی وال سٹی تعینات کرنے کا معاملہ، ہائی کورٹ نے کامران لاشاری کو عہدے سے ہٹانے کے لیے دائر درخواست 23 فروری کو سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی کہ عدالت چیف سیکرٹری کا کامران لاشاری کی تعیناتی درست قرار دینے کا اقدام کالعدم قرار دے۔ شادی کے لیے کپڑے اور جوتے تیار نہ کرنے پر شہری نے فیشن ویئر دلہا ہاؤس کے خلاف ہٹ جانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ صارف عدالت میں منظور حسین نے فیشن ویئر دلہا ہاؤس نیو انارکلی کے خلاف 2,30,000 روپے ہٹ جانے کا دعویٰ دائر کیا۔ عدالت نے فیشن ویئر دلہا ہاؤس کے مالک کو 12 مارچ کو طلب کر لیا۔ ترکی کے وزیر برائے مذہبی امور علی ارباش کی وفد کے ساتھ داتا دربار پر حاضری، منہاج یونیورسٹی میں ابن سینا لائبریری کا افتتاح کیا، جامع اشرفیہ بھی پہنچے۔ کہتے ہیں کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے اور ہمیشہ رہے گا، مسئلہ کشمیر پر پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وفاقی وزیر مذہبی امور ترکی علی ارباش سمیت 18 رکنی وفد نے حضرت عثمان بن علی حجویری المعروف داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پر حاضری دی، فاتحہ خوانی کی اور پھولوں کی چادر چڑھائی۔ ترک وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پاکستان اور ترکی کا رشتہ بھائی چارے اور دوستی کا ہے۔ مسئلہ کشمیر پر ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہمیشہ پاکستان کے موقف کی حمایت کرتے رہیں گے۔ ڈاکٹر علی ارباش ترک وفد کے ہمراہ منہاج یونیورسٹی بھی پہنچے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور ڈاکٹر پیر نور الحق قادری بھی وفد کے ہمراہ تھے۔ ترکش وزیر اور ڈاکٹر نور الحق قادری نے منہاج یونیورسٹی میں ابن سینا لائبریری کا افتتاح کیا۔ ترکش وفد نے وفاقی وزیر نور الحق قادری کے ہمراہ جامع اشرفیہ کا بھی دورہ کیا اور محتمم حافظ فضل الرحیم اشرفی سے ملاقات کی۔ چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد اور دیگر علماء کرام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ڈنمارک کی سفیر کا دورہ لاہور، سفیر نے اپنی فیملی کے ہمراہ گردوارہ ڈیرہ صاحب، شہیدی استان، سری گرو ارجن دیو، شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد کا دورہ کیا۔ لاہور کے دورے پر آئی ڈنمارک کی سفیر نے لاہور کے کلچر اور لاہوری عوام کی تعریف کی۔ سفیر کا کہنا تھا کہ لاہوری کھانے بہت لذیذ ہیں، وہ لاہوری کھانے بہت شوق سے کھاتی ہیں۔ لیز داسموسیون نے یہ بھی کہا کہ لاہور شہر تاریخ سے بھرا ہوا ہے، اس کی تاریخ صدیوں پرانی ہے۔ لاہور کے عوام بہت مہمان نواز ہیں۔ پاکستان اور ڈنمارک کے تعلقات بہت گہرے ہیں اور یہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے اسپیشل سیکرٹریز محمد اجمل بھٹی اور ڈاکٹر آصف طفیل کے ہمراہ کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز پاکستان لاہور آفس کا دورہ کیا۔ پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل، پروفیسر عامر زمان خان اور پروفیسر محمود ایاز نے سیکرٹری صحت کا استقبال کیا۔ ریسکیو 1122 ایمرجنسی سروسز اکیڈمی میں 37ویں کورس پاسنگ آؤٹ پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ 298 کیڈٹس بشمول 25 انسٹرکٹرز پاس آؤٹ ہو گئے۔ وزیر اعظم کے معاون برائے نیشنل ہیلتھ سروسز ڈاکٹر فیصل سلطان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ڈی جی ریسکیو رضوان نصیر نے کیڈٹ سے حلف بھی لیا۔ وزیر اعظم کے معاون برائے نیشنل ہیلتھ سروسز فیصل سلطان، ریسکیو آفیسرز، سول سوسائٹی اور کیڈٹس کے عزیز و اقارب بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹریننگ سیمولیٹرز کا جائزہ لیا، پاس آؤٹ کیڈٹس کو مبارکباد دی۔ آپ سب کو انتہائی مبارک اور یہ آج شاباش کا موقع ہے۔ کسی بھی جو گریجویشن سیریمنی ہوتی ہے، جب لوگ پاس ہو رہے ہوتے ہیں، جب ایک سرٹیفکیٹ حاصل کر رہے ہوتے ہیں، ایک انہوں نے تعلیم حاصل کی ہوتی ہے، تو وہ خوشی کا موقع جو پاس ہو رہے ہوتے ہیں ان کے لیے تو ہے ہی۔ تو آپ سب کو مبارکباد۔ ڈی جی ریسکیو رضوان نصیر نے کہا، مجھے یقین ہے یہ ریسکیورز عوام کی بھرپور خدمت کریں گے۔ ریسکیو پنجاب اب تک 10 ملین سے زائد لوگوں کو ریسکیو سروس فراہم کر چکی ہے۔ مجھے یقین ہے آپ عملی میدانوں میں بہترین کام کریں گے۔ اللہ تعالیٰ
آپ کو جو آپ نے حلف اٹھایا ہے اس کا پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو محنت، اپنا اچھا حسن اخلاق رکھتے ہوئے سچائی اور ایمانداری کے ساتھ جو آپ نے آج رسپانسبلٹی لی ہے اس کا پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کی جانب سے کورس پاسنگ آؤٹ پریڈ کا شاندار مظاہرہ کیا گیا. پاس آؤٹ کیڈٹس بھی اس موقع پر خوش نظر آئے. کامیابی پر انسٹرکٹرز اور والدین کا شکریہ ادا کیا. بہت زیادہ محنت کی ہے اور بہت ہی اچھا لگا ہے. یہ سارا ہمارے اساتذہ کا اور ہمارے پیرنٹس کے دعاؤں کا نتیجہ ہے. ہمیں پراؤڈ ہے اپنے اوپر، ہمارے والدین کو ہم پہ پراؤڈ ہے کہ ہم لوگوں نے پاکستان کی بیٹی بن کے دکھایا ہے اور انشاءاللہ ہم اپنی فیلڈ میں جا کے بھی ایسے ہی کارکردگی دکھائیں گے. بہترین کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس کو اعزازی شیلڈز سے نوازا گیا. ڈی جی ریسکیو نے سال کے آخر میں موٹر بائیک ریسکیو سروس پنجاب کے تمام اضلاع میں شروع کرنے کا اعلان کیا. کیمرامین رانا اظہر کے ہمراہ حسنین اولک، سٹی 42. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.